جن کے پیرو مرشد سانا سید سرداری کلندر بہادری ہے سب کافراں تے غالب جس دی بہادری ہے سب کافراں تے غالب میرے نبی دا چاچا تے نام ہے ابو طالب میرا دل ہے ذرا تاریخ کی جانب نکلتے ہیں ابو طالب سے جو چلتے ہیں آؤ ان کے پاس چلتے ہیں چلو شیب ابی طالب پھر مجھ کو سمجھاؤ کبھی کافر نبوت کے بستر بدلتے ہیں ابو طالب تیرے رزق کی عصمت کے کیا کہنے محمد و علی جیسے تمہارے گانے عمران دشان اقدس تو میں صدق کرا سک لیں عمران دشان اقدس تو میں صدق کرا سک لیں Tonight.
Thank you.
Thank you.
مولانا جسے نے تو انہوں ڈسٹرب نہ کرو
بسم الله تو بی بی پاک فرماتے ہیں ہاں بیٹا ٹھیک ہے بیٹا ٹھیک ہے اب وقت کو نہ گوانا چاہیے بغیر دعوت کے میں کیسے جاؤں خدا کو خود ہی بلانا چاہیے تو پاک بی بی اپنے گھر بیٹھنے نے تو حکم ہویا ہے تو پاک بی بی کعبے والا ہے تو پاک بی بی فرما دینے لے آج بتخانہ میں تجھ کو سجا دوں گی چومے گی تجھے دنیا ایسا بخت لگا دوں گی تو جناب کعبے کی دیوار شک ہوئی تو پاک امیر دی آمد ہوئی تو پاک بی بی فرما دینے مولا تیرے ہی گھر میں رہتی تھی مریم ایک لمحے میں اس کو ہٹایا گیا اپنے بے عیب گلشن میں بیٹھی تھی میں مجھ کو آواز دے کر بلایا گیا اس کو عیسیٰ ملا مجھ کو حیدر ملا میرا مریم سے منصب بڑھایا گیا وہ کھجوروں کے سائے میں مادر بنی میری خاطر یہ پردہ بنایا گیا بنایا گیا تے جس لئے عیسیٰ پاک مائی مریم کو کھلاک دی کی گارتے سن وہ ہلاتی کھجوریں تو گرتے سمر اس کا بیٹا بھی وہ سمر کھاتا رہا بی بی پاک آندے نے تین دن میں تو اللہ کی مہمان تھی میرا کھانا بھی جنت سے آتا کیونکہ دن میں پاک بی بی فاطمہ بنت اسد پاک حیدر امیر کعبے وچرے نے کوئی روایت کوئی تاریخ نہیں دس دی انہاں دا کھانا کروں آیا کیونکہ رب دا گھر ہے اسی مراریاں شریف چاہے ہیں اسی تواڈے مہمان ہاں تسی ساڈے میزبان تواڈا حق ہے ساڈی میزبانی کرنی کیونکہ تسی آن والے سرکار سارے عاشق نو پتہ لگا سارے مل کے کی آندے مبارک مبارک ہے تیرا رجب مبارک مبارک ہے تیرا رجب مبارک ہے تیرا رجب مبارک مبارک ہے تیرا رجب مبارک مبارک ہے تیرا رجب مبارک مبارک ہے تیرا مبارک مبارک ہے تیرا رجب ہس کے بولی
چکینا دیکھی تھی یہاں خوش ہو کے بساتی جو کھانوں کی ضرورت ہو تو جنت سے منگواتی ایک دن قمر نال گل ہوئی دوجے دن سلمان آ گیا آندا فضا تن پتہ میری شان کی فضا دی کی تیری شان ہے سلمان آندا اے میرے بختاں دی ریس کرے گا میرے بختاں دی ریس کرے تے کل جنت تے رضوان تے میں اوں در پاک دا نوکر ہاں او جتھے اتریا پاک قرآن ایران ہاں میں نادانا وانگو پی پوچھ گی تو میری شان فرمان بطول دے باب دا او ساڈی آل وچوں سلمان فضا دی بس اینی گل آپ میری شان وی فضا دی یہ دربان ہے تو در باقاعدا پر تیرے لئی مقرر حد میں حد دے اندر بے حد ہاں تے قریب کوئی بے حد اے میرا اپنا رتبہ تول لوی پر اس عدو عد میری ایک زیارت زہرا تھی تیری ہر منزل تو بد حکم چلاندی سین اوتھے شہن سے چھڈ کے آ کے سجداں دے بھانڈے دھون لگ پئی ہیں تے شاہی چھڈ کے کیوں آئی ہیں تے جناب فضان دے نے سلمان بھائی آ دساں فضان جی اے شاہی چھڈ کے
سلمان بھائی آج جڑا میرا
میں تنو دی شان دساں فیزان دی میرا جڑا کعبہ ہے نا او دی پشین گوئی تے عیسائیاں نے کیتی ہے اپنی کتاب وہ لکھ دے نا ا میگنیفیشنٹ وومن ایک مخدومہ نمودار ہوئی کلاث وچ دسن اودے کپڑیاں دا رنگ جڑا ہے او سورج دی طرح سی مون میرا کعبہ اشتركوا
سيدان لائے قدم جتھے سيدان لائے قدم اوتھے کعبے بنائے سلام کولم ربن سلام کولم دا دل سورہ فاتحہ فاتحہ دا دل بسم اللہ تے بسم اللہ دا دل بے تے بے دا دل بے دا نقطہ معلوم ہویا کہ اے بسم اللہ ہی قرآن دا دل اس سے قرآن شروع ہے کیونکہ اعوذ باللہ تے نہیں شروع بسم اللہ تے شروع او ذرا سارے مل کے بسم اللہ دے حرف گنیے کنے بن گئے موجودہ قابل بسم اللہ بسم اللہ دے حرف اڑے پٹی دے حرف نے پانچ نے پانچ نے
ਇਤਮਾਲ ਸਾਡੇ ਦੀ ਆਗ ਡਿੱਗਦੀ ਏ ਪਿਪਰਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ Oh, no.